وزیر اعظم عمران خان کا ویژن، لیسکو نے بھی شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا۔ چیف ایگزیکٹو لیسکو مجاہد پرویز چٹھا نے لیسکو آفیسرز کلب ملتان روڈ پر پودا لگا کر مہم کا آغاز کیا۔ مجاہد پرویز چٹھا نے بتایا کہ لیسکو کے تحت شجرکاری مہم کے دوران 1,00,000 پودے لگائے جائیں گے۔ انشاءاللہ میں بڑی محتاط طریقے سے، ہمارا منیمم ٹارگٹ ہے کہ ہم 1,00,000 درخت اپنی جتنی بلڈنگز ہیں لیسکو کی لگائیں گے، اور کوشش کریں گے کہ اس سے زیادہ بھی جائیں۔ چیف لیسکو نے کہا کہ شہر میں کسی بھی جگہ لوڈ شیڈنگ نہیں، لائن لاسز کی بنیاد پر صارفین کو پری پیڈ میٹر دیے جائیں گے۔ لیسکو اور ایسکو جو دو کمپنیز ہیں نا، وہ آلریڈی 2 سال سے اس پہ کام کر رہی ہیں، ٹھیک ہے؟ اس لیے ہمارا ہوم ورک بالکل مکمل ہے۔ جیسے ہی ہمیں اس کا گو ہیڈ ملتا ہے، وی آر ان پوزیشن کہ ہم اس کو لانچ کریں۔ اس موقع پر جنرل مینیجر آپریشنز چودھری انور اور دیگر افسران بھی موجود تھے۔ کیمرہ مین شہباز کے ساتھ رانا فہد، لاہور نیوز۔